बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में लंदन से खुश आमदीद कहता हूँ। आज 16 मार्च है और दिन है बुध का। व्यूअर्स, कुछ रोज़ पहले मैंने एक ट्वीट की कि पाकिस्तान से कुछ अच्छी खबरें नहीं आ रही, अल्लाह खैर करे। और फिर मैंने आपको चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन की जो मुलाकात हुई वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से, उसके अंदर की कहानी भी बताई कि वज़ीर-ए-आज़म गए ज़रूर, चौधरी शुजात से मुलाकात भी हुई, उनकी तबीयत दरियाफ़्त की, लेकिन तहरीक अदम एतमाद के हवाले से कोई बात नहीं हुई। और फिर मैंने ये भी कहा कि ये पहले से प्लान था, तयशुदा था कि मुलाकात होगी लेकिन कोई बात नहीं की जाएगी, और जब पैगाम आपने पहुंचाना होगा तो इसकी पहले से सेटिंग होगी। वही कुछ हुआ। आज पाकिस्तान की तारीख का अगर ये कहूं कि ये द मोस्ट इंपॉर्टेंट इंटरव्यू था, और जो पर्दा था इत्तेहादियों और हुकूमत के दरमियान, आज इस पर्दे को उठा दिया गया। चौधरी शुजात की तबीयत जैसी भी है, अल्लाह उन्हें सेहत कामला अता करे, लेकिन वो एकदम से सियासत में एक्टिव जरूर हो गए। और परवेज़ इलाही साहब भी साथ साथ हैं, और परवेज़ इलाही का ये जो इंटरव्यू आज मेहर बुखारी ने किया, बहुत सारी बातें आज उन्होंने कह दी। और अगर मैं ये कहूं कि ये एक चार्ज शीट थी, गिले नहीं थे, ये चार्ज शीट थी, यानी डिफरेंसेस इस हद तक बढ़ गए हैं कि आपने दुनिया के सामने वो तमाम बातें रख दी। आपको गिला हो सकता है हुकूमत, तर्ज हुकूमत के साथ, लेकिन आप जब हुकूमत के जो काम है, जो पॉलिसीज़ हैं, उसको क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर दें, जो उनके काम है उनको एक तकाबली जायज़े के तौर पर लें और अपने दौर के कामों से गिनना शुरू कर दें, तो फिर पता चल जाता है कि रास्ते अब जुदा जुदा हैं। ऐसी वाइब्स दी गई इस इंटरव्यू के अंदर। और 3.5 बरस आपको याद नहीं आया, ना ख्याल आया, आपने इक़्तिदार के भी मज़े लूटे, और अब आप चाहते हैं कि हुकूमत भी इंतज़ार करे और 22 करोड़ अवाम भी इंतज़ार करे कि आप फैसला क्या करेंगे। चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने आज इंटरव्यू से कम एक चार्ज शीट ज़्यादा लगी मुझे, और उन्हें क्या बातें कही मैं वन बाय वन आपके सामने रखूंगा, और फिर हम एक तकाबली जायज़ा लेंगे कि इस वक्त क्या होने जा रहा है पाकिस्तान की सियासत के अंदर, और जमातें, जितनी भी पाकिस्तान की सियासी जमातें हैं, वो क्या सोच रही हैं, और आइंदा का लाएमल क्या होगा, और पॉलिटिकल अलाइनमेंट क्या होने जा रही है। एक बंदा बगैर वजह के परेशान फिर रहा है, ये अल्फाज थे परवेज़ इलाही साहब के हवाले से, जो बार बार ये कहते हैं कि इंसान को अपनी ज़ुबान का ख्याल रखना चाहिए, लेकिन जो आपने अल्फाज इस्तेमाल किए, ये आपको सोचना पड़ेगा। फिर टकराव और तसादुम की वो बात करते हैं कि दोनों जमातें, इनको ख़त्म करना चाहिए। अगर चौधरी शुजात साहब ऐलान ना करते तो शायद हालात डिफरेंट हो जाते। फिर हुकूमत ने ताल्लुक नहीं बनाए, बिगाड़ पैदा किया। क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के कि जिस तरह ताल्लुकात बन सकते थे, सिस्टम को समझा जा सकता था, वैसा नहीं किया। और ये सिर्फ इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिर्फ खान साहब के हवाले से नहीं कहा जाता, बल्कि बाकी लोगों के हवाले से भी यही कहा जाता है कि कुछ लोगों ने, यकीनन जो आपके इर्द थे, उन्होंने बाकायदा गलत मशवरे दिए, और जो एक्चुअल ग्राउंड पे रियलिटी है वो आप तक नहीं पहुंचाई। और मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में भी ये बात कही थी कि लिस्टें तैयार होनी चाहिए थी। जैसा नून लीग ने अपने लोगों की लिस्टें तैयार की और फिर उसके ऊपर एक मॉनिटर को लगा दिया कि कोई बाहर ना जाए, इस तरह आपको भी पता होना चाहिए था कि नाराज़ अरकान कौन है और इनको कैसे मनाया जा सकता है। नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने सीएम की ऑफ़र की और हमारा उनसे मुआहदा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। पीपल्स पार्टी ने पहले दिन ही पंजाब की सीएमशिप का जो ऑफ़र थी वो चौधरी साहब को कर दी थी, और उसकी वजह ये थी कि यहाँ पर सिंध का स्टेक क्या है, कोई स्टेक नहीं है। तमाम स्टेक्स जो हैं वो नून लीग के हैं, और ज़रदारी साहब सियासत यही कर रहे हैं कि ऑफ़र तो करवानी है पंजाब के एक रुकन के लिए और चौधरियों के लिए, तो इसका फ़ायदा उनको ये पहुंचेगा कि नून लीग के अंदर तकसीम पैदा होगी, नून लीग का जो नामो निशान है शायद वो मिट जाए, और जब चौधरियों को मौका मिलेगा तो वो अपनी पॉलिटिकल सेटलमेंट्स करेंगे और जमात को फ़ायदा पहुंचाएंगे। तो ये उसके पीछे एक मंतक थी। 70% MQM के तहफ़्फ़ुज़ात दूर हो गए, ये भी कहा गया अपने इस इंटरव्यू के अंदर। MQM का व्यूअर्स ये मसला है कि जब उन्हें इक़्तिदार मिलेगा, जब उन्हें पावर मिलेगी, जब वो समझेंगे कि उनका फ़ायदा यहाँ से ख़त्म हो गया, तो वो कूच कर जाएंगे। ये ऐसे मुसाफिर हैं। तो 70% तहफ़्फ़ुज़ात उन्हें, वही तहफ़्फ़ुज़ात जो पंजाब के अंदर काफ लीग को हैं नून लीग से, वही तहफ़्फ़ुज़ात MQM को सिंध के अंदर जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैं, और 70% उन तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कर दिया गया। वो तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं? वो चाहते हैं कि वहाँ पर भी सीट एडजस्टमेंट हो जाए। वो चाहते हैं कि आइंदा जो इलेक्शन होंगे उन्हें
سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ لڑا جائے، اور کراچی کی سیٹس جو ہیں وہ بدلے میں مانگ رہے ہیں. یہ تحفظات ہیں جس کا ذکر کیا گیا. پھر دوسری جو امپورٹنٹ بات تھی کہ فیصلے کے قریب پہنچ چکے ہیں اور بہت جلدی جو ہے وہ ہم فیصلہ کر لیں گے. اب پنجاب کے اندر بھی یہی بات ہے. آپ کو یاد رکھنا ہوگا، میں نے اور میرے سمیت پاکستان کے وہ تمام صحافی جو کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے سامنے حقیقت پسندانہ اور ریئلسٹک قسم کا ہم تجزیہ رکھ سکیں، پنجاب کے اندر کاف لیگ کی سیاست ختم ہو جائے گی اگر انہوں نے اپنا اتحاد کیا دوسری جماعتوں یعنی اپوزیشن کے ساتھ. لیکن کیا ہوگا، ان کو بھی یہ بہت اچھے طریقے سے یہ بات معلوم ہے، اسی لیے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کی جا رہی ہے. کل کو بھی ان کی 10 سیٹیں ہوں گی. اگر آج ان کی 10 سیٹیں 5 سیٹیں یا 8 سیٹیں جتنی بھی ہیں، کل کو بھی اتنی سیٹیں ہوں گی. اور جب سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جاتی ہے تو وہاں پہ آپ نے جیتنا ہی ہوتا ہے، وہاں پہ آپ ہار نہیں سکتے. تو یہ جو ایشورٹیز ہیں وہ لی جا رہی ہیں. اور ایشورٹیز کون دلوا رہا ہے؟ زرداری صاحب. چونکہ پنجاب میں سٹیکس ہیں نون لیگ کے، اور زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے دے دیں جی، اگر آپ حکومت کو گھر بھیجنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو ماننا تو پڑے گا. جن کے پاس تمام کارڈز ہیں اور جتنی پاور، جو کنگ میکرز اس وقت بنے ہوئے ہیں، آپ کو ان کی بات ماننی پڑے گی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس حکومت کو گرانا ہے. اور سب سے زیادہ اس حکومت کو گرانے کا جو شوق ہے وہ نواز شریف صاحب کو ہے، لندن میں بیٹھ کر، کہ جلد سے جلد اس نظام کو لپیٹا جائے تاکہ ایک حکومت آئے، الیکشن ہو، اور پھر ایک نئے سرے سے قانون سازی کر سکیں، ان تمام قوانین کو بلڈوز کر سکیں، اور جو ان کے راستے میں جتنی بھی رکاوٹیں ہیں انہیں دور کیا جا سکے، اور دوبارہ وہ انتخاب لڑ سکیں، دوبارہ ان کے اوپر جو نااہلی کی تلوار لٹک رہی ہے اسے ختم کیا جا سکے، یعنی تمام کام کروائے جا سکیں. اور پھر اوورسیز پاکستانیوں کو نہیں بھولنا، ان کے حوالے سے بھی خبریں ہی آ رہی ہیں کہ یہ بھی کہا جائے گا. اور پھر افواج پاکستان کے بارے میں بھی یاد رکھیے گا، قوانین بنائے جائیں گے. اور یہ جو نیریٹو تھا کہ فوج کو پنجاب پولیس بنا دینا ہے، اس کے حوالے سے بھی باقاعدہ کام کیا جائے گا. اور بجٹ جو ہیں وہ کٹس آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. تمام کام نواز شریف صاحب کی ذہن کی اختراع ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ایسا سب کچھ ہو جائے. اب نون لیگ کی جو ضمانت ہے کہ نون لیگ سب کچھ کرے گی، وہ تو ضمانت جو ہے وہ کسی نے دینی ہے. اور چودھری اس ضمانت کو پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ماضی کے اندر دونوں کا الائنس رہ چکا ہے. اور اب ایم کیو ایم ضمانت نون لیگ سے مانگ رہی ہے کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی ضمانت دے کے یہ جو وعدے کر رہے ہیں آئندہ انتخابات میں ان پہ پورا اتریں گے، ہم حکومت سے الگ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے سٹیکس بہت ہائی ہیں، ہم نے حکومت سے الگ ہونا ہے، ہمیں وزارتوں سے ہاتھ دھونا پڑے گا. تو پھر اگر آپ یہ سب کچھ چاہتے ہیں تو ہماری باتوں کو آپ نے ماننا ہوگا. 2 دفعہ ملے مگر بات نہیں ہوئی. ایم کیو ایم نے بھی بات نہیں کی. یہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ ایم کیو ایم بھادرآباد جب گئے تھے تو عمران خان صاحب وہاں بھی چائے پی کر آ گئے تھے، یہاں پہ ملاقات ہوئی. ہوتا بھی اسی طرح ہے. اور خان صاحب نے بات یوں کرنی تھی، لوگوں کو بات کو وفود کو بھیجا گیا جس پر اب وہ ناراض ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا پھر کیا وہ وزیر اعظم نہ تجربہ کار ہیں؟ اگر میں ویژن نہیں رکھ سکتا، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ارد گرد لوگ میرے ان کے موجود ہیں ان کے پاس ویژن نہیں ہے. آپ نے اپنے مشیر بنانے ہوتے ہیں، پھر آپ نے ٹاسک دیتے ہیں کہ کام کیسے. میں کرکٹ پورے اعتماد کے ساتھ کھیلتا ہوں، یہ ہمیشہ سے خان صاحب بات کرتے ہیں. اس کو بھی کرٹیسائز کیا ہے پرویز الہی صاحب نے، یعنی وہ دوسروں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کو لب و لہجہ غلط ہے، لیکن ان کا لب و لہجہ بہت اچھا ہے. آپ کسی کی ذات پر اٹیک کر رہے ہیں، کیونکہ خان صاحب کی ایک اسپیشلٹی کرکٹ تھی اوبویسلی، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں وہ جانے گئے، اس کا وہ ذکر بھی کرتے ہیں. اب باقی لوگ کیا اپنی اسپیشلٹی گنوائیں گے کہ جناب میرے والد صاحب جو تھے بہت امیر تھے، ہمارا سیاسی گھرانہ ہے، ہم نے ہمیشہ سے پاکستان کی 22 کروڑ عوام پر حکمرانی کی، اور اب ہمارے بچے بھی حکمرانی کریں گے. باقی لوگ یہ بات نہیں کر سکتے. خان صاحب یہ بات کر سکتے ہیں کہ جناب میں نے کرکٹ کھیلی، میں دنیا مجھے جانتی تھی، اور اوبیسلی اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. خان صاحب کی اگر حکومت چلی گئی تو وہ چھپ کر نہیں بیٹھیں گے، نہ وہ لندن آئیں گے، بلکہ وہ پاکستان میں ہی ان تمام مافیاز کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. اچھا پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ بقول عمران خان آئی ایس پی آر نیوٹرل ہے. آئی ایس پی آر بھی نیوٹرل، انہوں نے بھی کہا نیوٹرل ہے. تو بعد میں نیوٹرل کی ڈیفینیشن کیا ہوئی؟ ویئرز میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اس بات کو بگاڑا جا رہا ہے. نیوٹرل امپائرز کی پہلے بات ہوئی تھی، خان صاحب نے بازی میں یہ بات کہی، میں نے اس دن بھی اس کی کلیریفیکیشن دی، میں آج پھر دیتا ہوں کہ سچ کے ساتھ کھڑا ہونا یہ آپ کو نیوٹرل بناتا ہے. عدالتوں کا نیوٹرل ہونا بہت ہی ضروری ہے. جو سچ بولے گا آپ اس کے حق میں فیصلہ دے دیں گے. الیکشن کمیشن میں کیسز جائیں، جو صحیح ہوگا آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا. جب آپ فیصلے میرٹ پر نہیں کریں گے تو پھر یہ چیز اپلائی ہوتی ہے.
اور اس کا جو ایک جو نقشہ تھا وہ اب تو اینکرز کے بعد سیاستدان بھی اور اتحادی بھی جو ہیں وہ کھینچ رہے ہیں کہ یہ کوئی اچھی بات نہیں کی کہی گئی تھی، اور انہوں نے ڈیفینیشن جو ہے وہ اس کی غلط لی، اور اس کا اٹیک جو تھا وہ پاکستان کی آرمی کے اوپر تھا۔ مجھے تو حیرانگی ہوتی ہے کہ آج تک کبھی کسی نواز شریف سے کسی نے نہیں پوچھا، تو یہ سب آپ نے کیوں نہیں پوچھا؟ آپ نے تو آپ کی تو سیاست بھی بڑی ایسی ہے کہ جس میں دھیما بن ہونا چاہیے، کبھی آپ نے کیوں نہیں پوچھا؟ رابطے اب آپ کے بھی ہو رہے ہیں کہ آپ نے پاکستان کی افواج کو برا بھلا کہا، آرمی چیف کے بارے میں یعنی نام لے کر کہا گیا، تو کیوں نہیں پوچھا آپ نے کہ آپ تو بہت برا بھلا کہتے تھے پاکستان کی آرمی کو، لوگوں کو، اسٹیبلشمنٹ کو، تو آج کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو بھی سوال کرنا چاہیے تھا، لیکن آپ کو نیوٹرل کی ڈیفینیشن اگر تو یہ کہا جاتا کہ ادارے کے نام لے کر، تو پھر شاید حالات ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، لیکن آپ نے جو اس کا نقشہ کھینچا، اس کی بھی ایکسپلینیشن جو ہے وہ وقت آپ سے ضرور جو ہے وہ مانگے گا۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ خان صاحب کو بہت شوق ہے بدلے لینے کا، اور ایک ایم این اے نے یہ بھی کہا کہ میں دیکھوں ان کے ساتھ کرتا کیا ہوں، نیب کو میں ان کے پیچھے لگا دوں گا اور میرا نام یہ ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ یہ باتیں خان صاحب کے نام سے منسوب کی جا رہی ہیں۔ سیاست میں ایک دوسرے کو یاد رکھنا چاہیے، مشرف نے بہت کچھ نقصان پہنچایا لیکن اس کے باوجود ہم نے ساتھ دیا۔ اب آپ خان صاحب نے تو کہیں پہ نقصان بھی نہیں پہنچایا، خان صاحب نے تو مافیاز کو جو ہے وہ ایکسپوز کیا۔ خان صاحب کی طبیعت تیز ضرور ہے لیکن 22 کروڑ عوام کے لیے وہ مخلص ہیں، اور اس کا آپ نے خود جو ہے وہ اپنے انٹرویو میں ایڈمٹ کیا۔ تو پھر آپ یہ کیوں بات کرتے ہیں؟ اگر آپ مشرف کے بہت سارے اقدامات جو جائز نہیں تھے، ناجائز تھے یا غلط تھے یا غیر آئینی تھے، اس کے باوجود آپ کھڑے رہے، تو پھر خان صاحب نے تو کبھی کچھ ایسا کام نہیں کیا۔ عمران خان نے 22 کروڑ عوام کی بات کی ہے، اس کی بات آپ نے خود اپنے اس انٹرویو میں کی کہ عمران خان کرپٹ بالکل نہیں ہے۔ پھر چودھری پرویز الہی صاحب نے ایک اور بات کہی کہ نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے، نیب دھمکیاں دیتا پھر رہا ہے۔ سوال ہوا کہ کس کو دھمکی دی؟ انہوں نے کہا کہ مونس الہی کو باقاعدہ دھمکی دی گئی، کہا گیا، فون آئے۔ تو اس پر سوال ہوا کہ کچھ روز پہلے تو مونس الہی صاحب نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے سامنے کھڑے ہو کر یہ کہا کہ آپ اپنے لوگوں کو کہہ دیں گھبرانا نہیں ہے، ہم سیاسی ہمارا گھرانہ ہے، ہم سب کو ملیں گے اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس سے پہلے چودھری پرویز الہی صاحب بھی اسی قسم کے وعدے کر چکے ہیں، یقین دہانیاں کرا چکے ہیں کہ ہم جب کمٹمنٹ کرتے ہیں بہت ضروری ہے اس کو پورا کیا جائے۔ مجھے حیرانگی ہوتی ہے اس پورے انٹرویو میں انہوں نے بار بار لفظ استعمال کیا کمٹمنٹ کا، ہم نے وعدہ کیا ہے۔ اچھا اب کن لوگوں سے وعدہ کیا یہ بھی دیکھ لیں۔ ایم کیو ایم، باپ اور زرداری ہماری کمٹمنٹ ہے اور ہم نے ان کے ساتھ چلنا ہے۔ ویورز اس کے اوپر بھی میں آگے چل کر آپ کو بتاتا ہوں، لیکن مجھے کچھ امپورٹنٹ چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ ترین کا کیا قصور تھا، علیم کا کیا قصور تھا، سبطین کا کیا قصور تھا، میاں والی سے یہ تمام باتیں انہوں نے کہی کہ ان لوگوں نے یہ جو اپنی آئی پر آگے ہیں یہ ایک ریاکشن ہے، لوگوں کو دور کیا خان صاحب کی غلط پالیسیز کے حوالے سے، یہ چودھری پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کب تک بیساکھیوں پر چلیں گے اور ان کو اب خود کھڑا ہونا پڑے گا، اور بیساکھیوں کے بغیر چلنا انسان کو چاہیے۔ ایک بچے کو آپ کب تک گود میں لے کر چلیں گے، اسے جب تک نیچے نہیں اتاریں گے وہ چلنا کیسے سیکھے گا؟ اب مجھے حیرانگی یہ ہو رہی ہے کہ 3.5 برس آپ کو یاد نہیں آیا، آپ نے وزارتوں کے مزے لوٹے، آج آپ کو عمران خان جو برا لگنے لگ گیا۔ عمران خان کو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیساکھیوں پر کب تک چلو گے اور اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو۔ اور پھر ایک اور بات ہوئی، سوال ہوا کہ کیا پشاور سے کوئی فون تو نہیں آ رہا، کوئی مدد تو نہیں آ رہی؟ پھر تھوڑا سا اس کو جو ایک لائٹر موڈ کے اندر پیش کیا گیا کہ پشاور کے تو چپلی کباب مشہور ہے، انہوں نے کہا کباب تو نہیں آ رہے لیکن چپلی صرف آ رہی ہے، یعنی اس قسم کی گفتگو بھی پرویز الہی کی طرف سے جو ہے وہ کی گئی۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب لوگ ایکسپوز ہونا شروع ہو گئے ہیں، اپنی حرکتوں کی وجہ سے ایکسپوز ہونا شروع ہو گئے ہیں، اور اب ایسی چیز کوئی نہیں رہی، کوشش ہوتی رہی ہے، کوشش ہو بھی رہی تھی لیکن اب کوشش کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ بات کر دی گئی ہے۔ اچھا پھر اب آگے کیا ہوا کہ کسی قسم کی کوئی کمٹمنٹ نہیں ہو رہی اور جو کوششیں جاری تھی اب ان کے اوپر فل سٹاپ جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے۔ اب سارے اکٹھے ہو کر ایک شخص کو پڑ گئے ہیں، یہ الفاظ انہوں نے استعمال کیے اس لیے، اور یہ وہی بات ہے جو خان صاحب پہلے بھی کہتے رہے کہ جب میں ان سب کو ہاتھ ڈالوں گا تو کیا ہوگا کہ سب اکٹھے ہو جائیں گے۔ آج وہی ہو رہا ہے کہ تمام لوگ اکٹھے ہو گئے اور خان کو، وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو الگ کر دیا، تنہا کرنے کی یہ کوشش کی جا رہی ہے۔ پھر جو سب سے امپورٹنٹ بات تھی کہ 3 فریقوں کو اڑا دوں گا،
परवेज़ इलाही साहब कहते हैं क्रिकेट को और सियासत को आप अलग रखें, आप इकट्ठा नहीं कर सकते। और ये खान साहब की ना तजर्बाकारी है, ये बार बार वो अल्फाज इस्तेमाल करते रहे। फिर एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हुई कि पाकिस्तान के इदारों को आप इस्तेमाल करते हैं, यानी फ़ौज आपके अंडर इस तरह नहीं होगी कि वो आपके कहने पर चले, लेकिन आपने आईबी को इस्तेमाल किया, उनकी रिपोर्ट्स के ऊपर आप काम करते रहे। और आप आईबी की रिपोर्ट्स के ऊपर हुकूमत और सियासत नहीं कर सकते, ये आप पे डिपेंड है, मुनहसर है कि आप किस तरह की सियासत करेंगे। नंबर्स पूरे हैं, सोच से ज़्यादा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल था व्यूअर्स, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के जितने भी जहन हैं वो ये सोच रहे हैं कि जनाब नंबर्स की क्या पोजीशन है, कितने लोग और कितने इत्तेहादियों को निकाल कर आपके साथ शामिल हैं। तो उस पर उन्होंने कहा कि नंबर्स ज़रूरत से ज़्यादा हैं और किसी वक्त भी कुछ भी हो सकता है, और ये उनकी सोच से भी ज़्यादा है। फिर उन्होंने ये भी कहा MQM, बाप और जरदारी हमारी कमिटमेंट हुई है। ये वो बात थी कि वेट एंड सी हमारी स्ट्रैटेजी का हिस्सा है। व्यूअर्स देखें, बाप जरदारी साहब की बड़ी बहुत ही कुर्बत है उनके साथ, और जहाँ तक MQM का ताल्लुक है, थोड़ी सी जो सिचुएशन है वो इनके कंट्रोल में नहीं है, लेकिन ये इन्होंने कमिटमेंट कर ली है परवेज़ इलाही साहब ने जरदारी, बाप और MQM के साथ। और इनको मालूम है कि कल को ये अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिचुएशन जो है वो बेहतर होती है तो फिर शायद कहीं पर ये एक बेहतर अंदाज में इनके साथ कोई कमिटमेंट कर सकें। और बाप और MQM के साथ भी इसी तरह का कोई सलूक किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जामिन जो हैं वो कोई और बन रहा है। अच्छा, अब नून लीग से नून लीग क्या काबिल कबूल है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल था। उन्होंने कहा कि जब कोई एक शख्स बुरा लगने लग जाए, 22 करोड़ आवाम जाए भाड़ में, यहाँ पर इमरान खान बुरा लग रहा है बहुत सारे लोगों को, और कोई शख्स भी पाकिस्तान की आवाम का ख्याल नहीं कर रहा कि आपके टैक्स पेयर्स के पैसों से इलेक्शन हुए, एक हुकूमत आती है और सब लोग मिलकर अब इस हुकूमत को ख़त्म कर देना चाहते हैं, और चाहते हैं कि जल्द से जल्द एक शख्स घर जाए और नई हुकूमत बनाई जा सके, क्योंकि वो रास्ते में चट्टान बनकर खड़ा है, वो रुकावट है इन तमाम लोगों के कि जो गैर आइनी काम करते हैं। नून लीग के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कैसे किया जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आज शेयर की गई, और मैं आपको कुछ खबरें जो मेरे पास हैं वो भी शेयर कर दूँ व्यूअर्स। एक समझौता नहीं हो पा रहा। आसिफ अली जरदारी साहब ने यहाँ तक कह दिया कि अगर आप असम्बलियों की मुद्दत पूरी नहीं करेंगे तो हम आपके साथ नहीं जाएंगे। किसी भी शख्स को जिसके पास अकल है वो क्यों कर अपनी हुकूमत को ख़त्म करेगा, यानी सिंध के अंदर इनकी हुकूमत है वो क्यों ख़त्म करेंगे। परवेज़ इलाही साहब स्पीकर पंजाब असम्बली क्यों ख़त्म करेंगे, बहुत सारी वजारतें इनके पास हैं, क्यों ख़त्म करेंगे। तो फिर ख़त्म जो सबसे ज़्यादा जो स्टेक्स हैं और जो सबसे ज़्यादा जिनको शौक़ है हुकूमत ख़त्म करने का, वो नून लीग का है। और जरदारी साहब ने कैटेगोरिकली कह दिया कि अगर आपने हुकूमत को यानी अपनी मुद्दत अगर ये पूरे नहीं करती और असम्बलियाँ तोड़नी है और नए इलेक्शन कराने हैं तो फिर आप हमारे से इनकार ही समझें। और इसी बात के ऊपर परवेज़ इलाही साहब ने भी कहा कि यानी ये एक वो नुक्ता है जो इस वक्त सबसे बड़ी रुकावट बना हुआ है और जिसको अबूर करना बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि नून लीग कभी भी नहीं चाहेगी कि सेटअप आए और इस सेटअप के अंदर हुकूमत जो है वो किसी और को दे दी जाए, वजारत जो है वो किसी और को दे दी जाए। और फिर आपने सुना होगा कि हमजा शहबाज भी जो है वो पर तोड़ रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर तो खैर नहीं, लेकिन CM पंजाब वो ज़रूर बनेंगे, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर बनने के ख्वाब जो हैं वो इसी घर में से किसी और के हैं। अच्छा, फिर जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात थी, चौधरी परवेज़ इलाही ने हुकूमत पाकिस्तान इमरान खान साहब के वो तमाम प्रोग्राम जिसका वो हमेशा से लोगों के सामने पर्सोनिफाई करते हैं, बताते हैं कि इसका कितना फ़ायदा होगा, उसे क्रिटिसाइज़ किया और हकारत की निगाह से क्रिटिसाइज़ किया। आप क्रिटिसाइज़ करें और आप बताएं कि जनाब फ़लाँ शख्स जो है वो अपना काम ठीक नहीं कर रहा और इस पॉलिसी में ये नुकसान है, और आप हिस्सा बने। उन्होंने कहा कि ये क्या है हेल्थ कार्ड, इससे क्या क्या फ़ायदा है, लोग मारे मारे फिर रहे हैं और कुछ नहीं होगा। फिर उन्होंने साथ ये कहा कि अगर 12,000 का इंजेक्शन भी लगता तो रेस्क्यू 1122 जब जाती थी तो रेस्क्यू 1122 प्रोवाइड करती थी फ्री ऑफ कॉस्ट। वो कंपेयर कर रहे हैं। अच्छा, एहसास प्रोग्राम में उन्हें बहुत सारे कीड़े निकाले, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की हुकूमत 100% इस वक्त मुश्किल में है। तो व्यूअर्स, ये हैं हमारे सियासतदान और ये हैं हुक्मरान। आज लम्स में एक बैठक हुई, आर्मी चीफ वहाँ पे मौजूद थे। किसी शरारती बच्चे ने सवाल किया और इमरान खान साहब के हवाले से, तो आगे से जवाब मिला कि आप इमरान खान को नहीं जानते।
اشارہ یہ تھا کہ شاید خان صاحب کسی کی بات نہیں سنتے اور وہ ضدی ہیں اور اپنی بات منواتے ہیں، یہ تاثر دیا گیا اس گفتگو کے اندر۔ اپنے کمنٹس بھیجیے گا، ضرور بھیجیے گا، کیونکہ خان صاحب نے اس قوم کو ایک شعور دیا ہے۔ مجھے کوئی اس میں آر نہیں ہے کہ یہ کہنے میں، بے شک لوگ کہیں کہ یہ پی ٹی آئی کا کوئی اسپوکس مین بیٹھ کر پروگرام کر رہا ہے، ایسا نہیں ہے ویورز۔ یہ پہلا موقع ہے جب خان صاحب نے پاکستان کی عوام کو ایک تیسرا آپشن دیا، ایک تیسرا راستہ دکھایا، اور یہ راستہ جو ہے 22 کروڑ عوام کی خوشحالی کا راستہ ہے، یہ راستہ احتساب کا راستہ ہے۔ اگر آپ کر پائیں، خان صاحب اس طرح نہیں کر پائے، لیکن اگر آپ کر پائیں، اور آپ کا پیسہ کس بے دردی کے ساتھ دنیا میں بھر میں استعمال ہوتا ہے اور اسے جائیدادیں خریدنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، خان صاحب نے یہ بتایا، قوم کے اندر یہ شعور دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ لیڈر اسی طرح بنتے ہیں۔ لیڈر اس طرح نہیں بنتے کہ آپ سب کی بات مانیں اور مل کر چلیں، یہ کوئی لیڈری نہیں ہے، یہ صرف سمجھوتے ہیں۔ جو سیاستدان تو کر سکتے ہیں، لیڈر کبھی سمجھوتا نہیں کرتے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔